الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت ورحمت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لهجنا ومجدنا وشاهدنا وغائبنا وظهرنا وقبيلنا وذكرنا وأنصانا. اللهم من أحييت منا فأحي الإسلام ومن توفيت منا فتوفه على الإيمان. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وسلوا عليه. اللهم ربي فيها وارحمها وانت خير الراحمين. اللهم سهل عليها منادل البرزخ. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا رب العالمين اس نماز جنازہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا رب العالمین امجن علیہ الرحمہ کے لیے نماز جنازہ کی اس نماز کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا رب العالمین اپنا خاص رحم فرما. رب العالمین ان کی مغفرت فرما. رب العالمین آخرت کے سفر کو آسان فرما. رب العالمین عالم برزخ کے تمام معاملات میں آسانی عطا فرما. یا ارحم الراحمین تو رحم فرمانے والا ہے, تیری بارگاہ سے رحم درکار ہے. آج رحم فرما دے, مغفرت فرما دے. یا رب العالمین آخرت کے اس سفر کو ان کے لیے آسان فرما دے. ان کی قبر کو جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری بنا دے. یا رب العالمین تحت نگاہ وسعت عطا فرما دے. پسمندگان کو صبر جمیل عطا فرما دے اور قبر کے سوالوں کے جوابات عطا فرما دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت عطا فرما دے. وصلی اللہ تعالی علی رسولہ سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین یا رب العالمین.